القرآن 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 نور فؤادك يا إنسان كلمات الله الرحمن نور فؤادك يا إنسان كلمات الله الرحمن معجزة الهادي العدنان منهاج في كل زمان معجزة الهادي العدنان منهاج في كل زمان القرآن القرآن الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ آمین یا رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین ہم آج سے انشاءاللہ سورۃ الملک سے 29ویں پارے کی تعلیم کا آغاز کر رہے ہیں اس کا انداز تعلیم کا صحیح ہوگا یعنی یہ اس طرح کا درس قرآن نہیں ہے بلکہ ہم اس کو خود مل کر سمجھنے کی کوشش کریں گے تاکہ جو تھوڑی بہت عربی ہم نے پڑھی ہے اب تک اس کی ایک اپلیکیشن بھی آ جائے ہمارے سامنے اور ہمیں اندازہ بھی ہو جائے کہ وہ عربی پر جو وقت ہم نے لگایا ہے وہ یوزفل وقت تھا نہ کہ رائے گاہ جانے والا وقت تھا وہ مفید وقت تھا جو اچھے وقتوں میں ہم نے لگایا اور اس کا ایک استفادہ ہے جو ہم قرآن مجید پر ڈائریکٹ اپلائی کر کے اس کو کر سکیں گے سورہ ملک کے ساتھ ایک قلبی مناسبت اللہ نے مجھے دے رکھی ہے الحمدللہ اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی میں تو اس کی حیثیت ایک تحریک کی سی ہے اور میں آپ سب سے بھی یہ درخواست کروں گا یہاں کچھ دوست ایک آدھ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو اس تحریک کا حصہ رہے اور انہوں نے سورہ ملک کو زبانی یاد کیا اس لیے کہ ابھی ہم دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ روزانہ کا معمول تھا یعنی ایک حدیث تو اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت انہا کی روایت سے ایسی ملتی ہے کہ جس میں وہ فرماتی ہے کہ کوئی رات ایسی نہیں ہوتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی چاہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہوں یا حضر میں ہوں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد اور سونے سے پہلے دو سورتیں سورہ تنزیل السجدہ الف لام میم تنزیل السجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہ کرتے ہیں لہذا ایک سورہ مبارکہ ایسی جس کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی قلبی مناسبت رہی ہو تو یہ محبت کا تقاضا بھی ہے کہ ہم اس سورہ مبارکہ کو ان دونوں سورتوں کو ہم زبانی یاد کریں اور نمازوں کا حصہ بھی بنائیں اور عشاء کی نماز کے بعد ہم بھی اس سنت پر عمل کرتے ہوئے یہ دو سورتیں ضرور اپنی زندگی کا معمول بنا سکیں تو ہم بالکل اس کا آغاز ابھی کریں گے اور آغاز کا انداز ہمارا یہ ہوگا کہ آپ میرے ساتھ مل کر ایک دفعہ جتنی آیتیں ہم بورڈ پر لکھیں گے وہ ساری مل کر ہم پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد ہم اس کے گرامر کا انالیسز اور اس کی امپورٹنس کیا تھی اگر کچھ حدیثیں ہیں تو وہ حدیثیں پڑھیں گے پھر اس کا گرامر کا انالیسز کریں گے اور ایک نیٹ کرک کی شکل میں ہم دیکھنا چاہیں گے کہ اس میں کیا میسیج تھا ہمارے لیے جو ہمیں ملا تو ایک دفعہ آپ میرے ساتھ پڑھ لیں پھر انشاءاللہ ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي تبارك الذي بيده الملك بيده الملك وهو على وهو
كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا وهو العزيز الغفور الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا وهو العزيز الغفور وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير صدق الله العظيم. جس میں نے عرض کیا کہ یہ سورۃ الملک جو ہے یہ 29ویں پارے کی پہلی سورت ہے اور یہ ترتیب نزولی کے اعتبار سے بالکل ابتدائی دور کی سورتوں میں سے ہے. یعنی یہ ان سورتوں میں سے ہے جو مکے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی. کل 30 آیات پر مشتمل ہے اور یہ مکی سورت ہے جسے میں نے عرض کیا, اور یہ اپنی ترتیب جو مصحف کے اندر ہے اس ترتیب کے اعتبار سے یہ سورہ نمبر 67 ہے. تو یہ جسٹ آپ کی علمی اس کے اعداد و شمار میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اس سورہ مبارکہ کی اہمیت کے حوالے سے تین حدیثیں میں نے اس کونے پہ آپ کے لیے لکھی ہیں. پہلی حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اور یہ حدیث مسند احمد میں بھی آئی, جامع ترمذی میں بھی آئی, اور ابو داؤد میں بھی نقل ہوئی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس کا ہم یعنی جو حدیثیں اس کا انالیسز نہیں کرنے لگے اس لیے کہ پھر اس پہ وقت بہت لگ جائے گا ہمارا.
آپ کو اندازہ ہو رہا ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس قال کے فائل حضرت ابو ہریرہ ہیں. فرمایا, کہا حضرت ابو ہریرہ نے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان فی القرآن ثلاثون آیتن, یقیناً قرآن میں 30 آیتیں ہیں. کتنی آیتیں ہیں سورہ ملک میں؟ 30 آیتیں ہیں. شفاعت لرجل, جو شفاعت کریں گی کسی شخص کے لیے, کسی مرد کے لیے, کسی شخص کے لیے, اور شفاعت کریں گی کب تک؟ حتی غفر له, یہاں تک کہ اس کی مغفرت کا پروانہ اس کو دلوا دیں, وہ اس کی معافی کا بندوبست ہو جائے. اور پھر فرمایا, وہی تبارک الذی بیدہ الملک, وہ 30 آیتیں کون سی ہیں؟ فرمایا, وہی تبارک الذی بیدہ الملک, وہ 30 آیات سورہ تبارک الذی بیدہ الملک کی آیات ہیں. وہ اس سے ہمیں اندازہ ہو جانا چاہیے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس سورہ مبارکہ کی اہمیت کس قدر تھی کہ حضور فرما رہے ہیں کہ جو شخص بھی ان آیات کو حرز جان بنائے گا اور اپنا روزانہ کا معمول بنائے گا تو یہ آیات بھی قیامت کے روز اس شخص کو ڈس اون نہیں کریں گی, گویا یہ بھی اس کو پوری طرح اون کریں گی اور اللہ رب العزت کے حضور اس کی شفاعت کرتی رہیں گی کرتی رہیں گی کرتی رہیں گی, یہاں تک کہ غفر له. اور آپ کو معلوم ہے کہ اصل میں انسان کی اس دنیا میں سب سے بڑی ضرورت وہ ہدایت ہے, اور اس دنیا میں سب سے بڑی ضرورت وہ مغفرت ہے. مغفرت ہو جائے بس بیڑا پار ہو گیا اس کے بعد. دوسری حدیث جس کے راوی حضرت جابر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جملہ فعلی آگے خبر آ رہی ہے, کان لا ینام, یعنی حضور کانا جو یہ معمولات کے لیے آتا ہے, یعنی ایک معمول چلتا آ رہا ہے, کان اللہ غفور الرحیم, یعنی اللہ تعالیٰ آج غفور الرحیم نہیں ہوا, اللہ تعالیٰ ہے ہی غفور الرحیم. وہ حضور کا یہ روٹین کا معاملہ تھا, کان معمول یہ تھا حضور کا, لا ینام, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوتے نہیں تھے, حتی یقرأ, یہاں تک کہ پڑھ نہ لیں, الف لام تنزیل و تبارک الذی بیدہ الملک, یعنی یہ دو سورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزانہ کا معمول تھا. وہ یہ محبت کا تقاضا بھی ہے کہ جن سورتوں کو حضور نے کسی حال میں نہیں چھوڑا ان سورتوں کو ہم بھی کسی حال میں نہ چھوڑیں. اور حفظ کی میں آپ کو مشورہ اسی لیے دے رہا ہوں حفظ کا بھی, کہ ہمارے, مجھے یاد ہے کہ ہمارے نانا مسجد سے جب نکلتے تھے تو 5-7 منٹ کے فاصلے پہ ان کا گھر تھا, وہ رستے پہ پڑھتے پڑھتے سورہ ملک اپنے بستر پہ آنے تک مکمل کر لیتے تھے. تو اگر الگ سے تردد نہیں ہوگا آپ کو, اگر یہ یاد ہوگی تو مسجد سے گھر آتے ہوئے رستے میں آپ یہ دونوں صورتیں پڑھ سکتے ہیں. تیسری جامع ترمذی کی حدیث ہے اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہی المانعتو, یعنی یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ رکاوٹ بن جائے گی کسی شخص کے جہنم میں جانے کی. المنجیتو, یہ صورت کیا ہے؟ یہ روکنے والی ہے, نجات دینے والی ہے. تنجیہ, یہاں تک کہ یہ نجات دلوا دے گی اس کو, کس چیز سے؟ من عذاب القبر, عذاب قبر سے یہ نجات دلوا دے گی. یہ ترمذی کی حدیث ہے. تو یہ ہمارے ذہن میں رہنا چاہیے اس کا پس منظر کہ ہم آخر اسی صورت سے آغاز کیوں کر رہے ہیں زندگی کا, کیونکہ کچھ پتہ نہیں, لہذا بالکل ڈے ون سے آج سے یہ سمجھیں آپ کہ اس سورہ مبارکہ کو ہم نے یاد کرنا ہے انشاءاللہ, اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ساتھ ساتھ ہوتی چلی جائے گی تو آپ کو ایک اچھا, اور اس کے ساتھ پھر جیسے میں نے پہلے بھی کہیں عربی پڑھاتے ہوئے آپ سے لوگوں سے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید کی تلاوت کے دوران اپنے ہارٹ کے رسپانس کو ضرور چیک کریں, یعنی وقفے وقفے سے کہیں کوئی آیت پڑھ کے رک جائیں نا تھوڑی دیر کے لیے, اور چیک کریں کہ از اٹ ڈیڈ, یا یہ دل زندہ ہے ابھی رسپونڈ کر رہا ہے اس کے اوپر. اگر یہ ڈیڈ ہو چکا تو پھر بڑی پریشانی والی بات ہوگی. اٹ شوڈ رسپونڈ, اس کا رسپانس چیک ہونا چاہیے, یہ میئریبل ہے, باقاعدہ چیک کر سکتے ہیں آپ کہ کتنا رسپونڈ آپ کا ہارڈ کر رہا ہے. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم
بذكر الله.